جی بالکل زینب، صاحب پنجاب کے تحت جو ہے وہ انسدادِ تجاوزات مہم جو ہے وہ جاری ہے۔ چھانگا مانگا جنگل میں غیر قانونی طور پر قائم جو جانوروں کے 338 باڑوں کو ختم کر دیا گیا ہے۔ کمشنر لاہور ڈاکٹر مجتبیٰ پراچا کا کہنا ہے کہ باڑوں کو ختم کر کے 157 کنال دو مرلہ سرکاری اراضی کو واگزار کرا دیا گیا ہے، جبکہ غیر قانونی باڑوں میں 2155 گائیں بھینسیں رکھی گئی تھی، اور چھانگا مانگا جنگل میں غیر قانونی طور پر جانوروں کو چرانے کو بھی ختم کیا گیا ہے، جبکہ غیر قانونی طور پر قائم باڑوں اور چراگاہوں سے چھانگا مانگا جنگل کو شدید ٹھیک ہے۔ بہت شکریہ عمران ملک۔